محفوظ جائیے انہاں واسطے ایک گل پیار دی نظم و ضبط نہ خراب کرو بسم اللہ تھوڑے واسطے شیرے اپنے مسکرا کے آنکھو یا آج پہلے تو کو نبی دینات کرنا خوشی دی میں فتح آئے ہوں ماشاءاللہ اپنے خالق نو تے اپنے ہی مالک نو سونے نے عرض کی تھی